अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। इस हफ्ते पाकिस्तान का एक वफ्द जिसकी सदारत सेक्रेटरी तिजारत कर रहे थे, अफ़गानिस्तान का उन्होंने दौरा किया। और वैसे तो उन्होंने बुध के रोज़ वापस आ जाना था, 2 रोज़ा मुज़ाकरात वहाँ पर होने थे, लेकिन इन मुज़ाकरात को एक दिन के लिए एक्सटेंड किया गया और कई ऐसे इश्यूज़ जिन पर इत्तेफाक नहीं हुआ था उन पर फिर इत्तेफाक किया गया। अब ख़ास करके जो अफ़गानिस्तान की तरफ से बयान जारी हुआ है, उसमें तो दावा किया गया है कि दोनों मुल्कों के दरमियान कई मुआहदों पर इत्तेफाक हुआ है और कई ऐसे मामलात या कई ऐसे इक़दामात जो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के साथ जो कशीदगी चल रही थी, इक़दामात उठाए थे अफ़गानिस्तान के हवाले से, उसको वापस लेने का फ़ैसला किया है। इस पर आगे चल के बात भी करेंगे कि ये पाकिस्तान की जो पॉलिसी है क्यों अपैरेंटली कन्फ्यूज़ लग रही है। कल भी मैंने ज़िक्र किया था कि कैसे पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफ़ा हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने अफ़गान तालिबान को क्लियरली एक अल्टीमेटम दिया था कि अफ़गानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो अब माजी की तरह नहीं रह सकते, जो जिस तरीके की कंसेशंस हम उन्हें देते थे, क्योंकि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं उसका जो कनेक्शन है वो अफ़गानिस्तान में मिलता है। और जो एक प्रॉब्लम है दोनों मुल्कों के दरमियान वो है कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान। तो इसलिए पाकिस्तान वो तमाम जो रियायतें हैं माजी में जो अफ़गानिस्तान को देता रहा है वो नहीं देगा। लेकिन ये जो 2 रोज़ा मुज़ाकरात हुए हैं काबुल के अंदर, इसमें इंटरेस्टिंगली जो अफ़गान तालिबान की तरफ से बयान जारी हुआ है ये बिल्कुल मुख्तलिफ एक जो सूरत हाल बता रहा है। तो सबसे पहले जो अफ़गान तालिबान की तरफ से बयान जारी हुआ है उस पर ज़रा नज़र दौड़ाते हैं और आपको बताते हैं कि क्या बुनियादी तौर पर बड़े फ़ैसले इन मुज़ाकरात में हुए हैं, पाकिस्तान का इसके हवाले से क्या रद्द-ए-अमल है। लेकिन जो बयान जारी हुआ है अफ़गान तालिबान की तरफ से, उसमें क्योंकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात कशीदा हैं, तो उसकी वजह से आए रोज़ हमने देखा है कि उसकी वजह से तिजारत भी मुतासर होती है। कई दफ़ा हमने देखा वो चमन की सरहद हो या तोरखम बॉर्डर हो, वो दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी की वजह से बंद होते रहे हैं। और अफ़गान तालिबान की हुकूमत का ये मुतालबा रहा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान जो भी सियासी मामलात हों उनको जो तिजारत है उससे अलग रखना चाहिए। तो ये जो बयान भी जारी हुआ है उसमें आगाज़ ही इस बात से किया गया है कि मज़कूरा 2 रोज़ा मुज़ाकरात में तिजारत को सियासत से अलग करने और दोनों ममालिक के अवाम के मफादात को मद्देनज़र रखते हुए बग़ैर किसी रुकावट के तिजारती और राहदारी ताल्लुकात पर ज़ोर दिया गया। और आगे चल के अब वो ये कह रहे हैं कि कौन कौन से जो दोनों मुल्कों के दरमियान एग्रीमेंट्स हैं या जो डिसीजंस हैं उन पर इत्तेफाक हुआ है। इस स्टेटमेंट के मुताबिक जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने जारी की है कि दोनों वफूद के दरमियान अफ़गानिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट जो ट्रेड एग्रीमेंट है, इसके बारे में डिस्कशन हुई है और ये फ़ैसला किया गया है कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट जो है मुआहदा है, इसको 2 माह के अंदर हतमी शक्ल दी जाएगी। अब ये अफ़गानिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट है क्या? एक तो ये 1965 का एग्रीमेंट था दोनों मुल्कों के दरमियान, जो 2010 में दोबारा से साइन किया गया। उसमें बहुत सी जो चेंजेस है वो की गई, जिसके तहत इन सिंपल वर्ड्स मैं ये अगर आपको बता दूं कि इस मुआहदे के तहत अफ़गानिस्तान क्योंकि लैंड लॉक्ड कंट्री है और दुनिया के साथ तिजारत करने के लिए उसको इन्हिसार करना पड़ता है अपने पड़ोसी ममालिक पर। तो इस मुआहदे के तहत एक तो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को ये इजाज़त देता है कि पाकिस्तान की जो बंदरगाहें हैं उनके ज़रिए वो दुनिया के साथ तिजारत कर सकता है, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकता है। फिर इस मुआहदे के तहत ही जो अफ़गानिस्तान है वो अपनी चीज़ें भेज सकता है भारत वाया लैंड रूट वागा के ज़रिए, और उसके बदले में अफ़गानिस्तान जो है वो पाकिस्तान को रसाई देता है सेंट्रल एशियन स्टेट्स तक, कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के रास्ते जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं वहाँ पर उनके साथ तिजारत कर सकता है। ये जो मुआहदा था इनिशियली 5 साल के लिए था, लेकिन उसके बाद इसको रिव्यू करना था, लेकिन ये दोनों मुल्कों के दरमियान फिर रिव्यू ना हो सका और हर साल अब इसको एक्सटेंड किया जाता है। तो अब ये कहा गया है कि इन मुज़ाकरात के बाद कि दोनों ममालिक ने फ़ैसला किया है कि 2 माह के अंदर इस मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी और जो भी उसमें चेंजेस की जाएंगी। फिर आगे चल के वो ये कहते हैं कि इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि पाकिस्तानी फ़रीक अगले 6 माह में कराची की बंदरगाहों में बैनुल-अक़वामी कंटेनर्स से इलाकाई कंटेनर्स में सामान की मुंतकिली में सहूलत फराहम करेगा। इसके अलावा जो प्रेफरेंशियल ट्रेड की बात की गई है, तरजीही तजारत के हवाले से एक मुआहदा किया गया है कि दोनों फरीक बरामदी सामान की 10 अशिया को टैरिफ तरजीह देंगे, जिनमें से 8 ज़रई और 2
اشیاء جو ہیں وہ سنتی ہوں گی۔ اب ایک اور جو اہم ایشو پاکستان نے جو حالیہ جو تعلقات میں کشیدگی چل رہی ہے، تو کئی ایسے اقدامات اٹھائے جس میں ون ڈاکیومنٹ رجیم کا اجرا ہے، مطلب کہ بغیر ویزے اور پاسپورٹ کے دونوں ملکوں کے درمیان جو شہری ہیں وہ موو نہیں کر سکتے، اور اس کا جو خاص کر کے اطلاق ہے جو افغان ٹرک ڈرائیورز ہیں جو پہلے بغیر ویزا کے بغیر پاسپورٹ کے ٹریول کرتے تھے بٹوین دا ٹو کنٹریز، تو کچھ عرصہ پہلے پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ اب بغیر ویزا کے، یعنی کہ جس افغان ٹرک ڈرائیور کے بعد پاسپورٹ اور پاکستانی ویزا نہیں ہوگا تو اس کو اجازت نہیں ہوگی کہ وہ اس روٹ کے اوپر تجارت کرے، اور اس کی وجہ سے کچھ روز کے لیے دونوں ملکوں کے درمیان جو تجارت ہے طورخم سرحد پر وہ بند بھی رہی، لیکن بعد میں پاکستان نے عارضی طور پر ٹائم ایکسٹینڈ کر دیا جو ویزے اور پاسپورٹ کا تھا 31 مارچ کو، اور وہ ڈیڈ لائن جو ہے 31 مارچ تک دی گئی تھی کہ 31 مارچ کے بعد بغیر پاسپورٹ اور بغیر ویزا کے جو ٹرک ڈرائیورز ہیں وہ اس روٹ کے اوپر تجارت نہیں کر سکیں گے۔ لیکن جو افغان طالبان کی حکومت کی طرف سے یہ اب بیان جاری ہوا ہے کہ کابل میں ہونے والے مذاکرات میں دونوں ممالک نے اتفاق کیا ہے کہ 1 سال کے لیے عارضی طور پر ایک اجازت نامہ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا دونوں اطراف کے جو ٹرک ڈرائیورز ہیں، اور اس کا جو اطلاق ہے وہ اس سال مئی 2024 سے ہوگا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ افغان طالبان کی حکومت کے مطابق پاکستان نے اپنے اس فیصلے سے بھی یو ٹرن لے لیا ہے، اور یہ بھی آئی تھنک سگنیفیکنٹ بات ہے۔ ایک اور جو فیصلہ اس جو مذاکرات ہوئے ہیں لیا گیا ہے کہ افغانستان کے ٹرانزٹ سامان کے حوالے سے پاکستان کے حالیہ اقدامات کے سلسلے میں اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر لازمی بینک گارنٹی کی شرط ختم کر دی جائے گی، اور حسب سابق انشورنس کو کافی سمجھا جائے گا۔ پاکستانی فریق نے وعدہ کیا کہ افغان فریق کے ساتھ مشاورت سے دیگر رکاوٹیں دور کرنے کے لیے مزید اقدامات بھی کیے جائیں گے۔ اب یہ جو پاکستان نے فیصلہ لیا تھا، جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی فیسلٹی تھی، پاکستان کا یہ خیال تھا کہ اس کو مس یوز کیا جا رہا ہے، تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو پاکستان کے رستے افغانستان جو بھی اشیاء امپورٹ کرتا ہے، تو چند ماہ پہلے پاکستان نے یہ شرط عائد کی تھی کہ 100% جو بینک گارنٹی ہے وہ جو بھی چیز امپورٹ افغانستان کر رہا ہے برستہ پاکستان وہ ان کو دینا ہوگی، جس پر آبویسلی اعتراض کیا تھا افغانستان اور افغانستان کے ٹریڈرز نے۔ لیکن اب بقول اس بیان کے پاکستان نے وہ جو لازمی بینک گارنٹی کی شرط تھی اس کو واپس لینے کا فیصلہ کیا، اور جو انشورنس اس سے پہلے ہوتی تھی اس کو ہی کافی سمجھا گیا ہے۔ تو اس لیے یہ امپورٹنٹ آئی تھنک ڈیولپمنٹ ہے اس اعتبار سے کہ ایک طرف پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کشیدہ ہیں۔ اگر آپ پاکستانی وزراء کے بیانات دیکھیں، جیسے کل وزیر دفاع کا بیان تھا کہ جیسے انہوں نے بڑا واضح کیا کہ افغانستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں اب پرانی طرز کے نہیں ہو سکتے، ہمیں جو 2 ریاستوں کے درمیان ایک تعلقات ہوتے ہیں اس طرح ٹریٹ کرنا پڑے گا، اور کہیں نہ کہیں پاکستان نے جو اپنی اکنامک لیوریج ہے افغانستان کے ساتھ اس کو استعمال کرنے کی کوشش کی تھی کہ افغان طالبان کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، لیکن اب ان فیصلوں کو واپس لیا جا رہا ہے۔ جو پاکستان کے ناظم الامور ہیں افغانستان کے اندر عبید الرحمان نظامانی، ان کا بھی ایک ویڈیو سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے اتنی تفصیلات تو نہیں بتائیں، لیکن یہ ضرور کہا ہے کہ یہ جو 2 روزہ مذاکرات تھے کابل میں پاکستان اور افغانستان کے حکام کے درمیان یہ کامیاب رہے ہیں، اور دونوں ملکوں نے اتفاق کیا ہے کہ جو تجارت ہے، جو اکنامک کوآپریشن ہے، اور جو ایک دوسرے کی جو ٹرانزٹ ٹریڈ کی جو فیسلٹی ہے اس میں ایک دوسرے ممالک کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے دونوں ملکوں کے درمیان اتفاق ہوا ہے۔ اب جو تفصیلی بیان ہے پاکستان کی حکام کی طرف سے ابھی سامنے نہیں آیا، کیونکہ بہت سے مبصرین کا خیال ہے کہ وہ تھوڑا سا سکیپٹیکل بھی ہیں کہ جو بھی جن معاہدوں کی بات ہو رہی ہے کیا واقعی اس پر عمل درآمد ہوگا، کیونکہ جو اس وقت گراؤنڈ پہ جو سچویشن ہے، جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان، وہ اس نوعیت کا ہے کہ اس دوران اس طرح کے معاہدے ہونا اور پھر اس پر عمل درآمد ہونا یقینی طور پر ایک حیران کن بات ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جو ایک موومنٹ ہوئی ہے دونوں ملکوں کے درمیان، اور افغان طالبان کم از کم اس کو ایز اے سکسیس کے طور پر پیش کر رہے ہیں، اور جو انہوں نے دعوے کیے ہیں کہ پاکستان نے جو حالیہ اقدامات لیے تھے افغانستان کے خلاف اس کو واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے، تو کیا اس سے ریلیشن شپ میں ایک کوئی پازیٹیو امپیکٹ آئے گا؟ کیونکہ جہاں تک مجھے پتہ ہے کہ پاکستان نے یقینی طور پر افغانستان کے ساتھ تعلقات میں بہتری جو ہے
اس کو لنک کیا تھا کہ جب تک افغان طالبان ٹی ٹی پی والے معاملے کو حل نہیں کرتے، اور ٹی ٹی پی والا معاملہ آج بھی اپنی جگہ پہ موجود ہے، تو کیا ایسی سچویشن ہے، یہ پاکستان کی پالیسی میں ایک شفٹ ہے کہ جو پاکستان نے اقدامات لیے تھے اس کا کوئی مثبت نتیجہ نہیں نکل رہا، تو اس لیے پاکستان اب دوسرا رستہ اپنا رہا ہے کہ تجارتی تعلقات کو اور اس طرح سے فیسیلیٹیٹ کر کے معاملات کو آگے بڑھایا جائے؟ لیکن میں یہ بات یہاں پہ ضرور کہوں گا کہ یہ آبویسلی افغان طالبان کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا ہے، دو کہ ہمارے جو ناظم الامور ہیں کابل کے اندر، انہوں نے بھی اتفاق کیا ہے کہ کامیابی مذاکرات یہ کامیاب ہوئے ہیں، لیکن یہ دیکھنا باقی ہے کہ کن اسپیسیفک پوائنٹس کے اوپر اور کن کنڈیشنز کے اوپر اس میں عمل درآمد ہوا ہے۔ اس کے لیے آئی تھنک میں کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستانی حکام سے بھی بات ہو، یا پاکستانی حکام کی طرف سے کوئی تفصیلی جو بیان ہے وہ جاری ہو، تو اس کے بعد ہی جو ایک پکچر ہے وہ کلیئر ہوگی۔ آپ سے اجازت لینے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو ان تمام موضوعات کے حوالے سے بر وقت اور مستند اطلاعات ملتی رہیں۔ فی الحال مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔